من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. جزاك الله جزاك الله.
ऐसी इज्जत आपने पाई कि बस या और मसावी कानूनी तहफ़्फ़ुज़ के हकदार हैं। लेकिन इसके बावजूद बहुत से दीगर ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी अफराद बाहम माजूरी को मुकामी मौजूदी हालात के पेश नज़र इंतखाबात में बतौर उम्मीदवार हिस्सा लेने में बहुत सी मुश्किलात का सामना है, जिनसे निपटने के लिए मुख्तलिफ सतह के कानून साज और मुकामी हुकूमतों के इदारों में अफराद बाहम माजूरी की नुमाइंदगी के लिए कोटा मुकर्रर किया जाना इंतहाई मुनासिब है, क्योंकि कोटा सियासी फैसलासाजी के अमल तक रसाई को बढ़ा सकता है और अफराद बाहम माजूरी को मुआशरा में रहनुमा बनने के लिए बाइख्तियार बना सकता है। ये तस्लीम शुदा हकीकत है कि कोटा के जरिए इन ग्रोहों की नुमाइंदगी बढ़ाना मुमकिन है जो सियासी अमल में पसमानदा हो। लिहाजा अफराद बाहम माजूरी की सियासी और फैसलासाजी के अमल में मुअस्सर शिरकत को यकीनी बनाने के लिए जरूरी है कि आईन पाकिस्तान के 1973 के आर्टिकल 51 में तरमीम करके कौमी असम्बली में 4 नशिस्तें जो कि हर सूबा से एक अफराद बाहम माजूरी के लिए मुख्तस किया जाए। आईन पाकिस्तान के 1973 के आर्टिकल 29 में तरमीम करके सेनेट में 4 नशिस्तें जो कि हर सूबे से एक अफराद बाहम माजूरी के लिए मुख्तस की जाए। चारों सूबों की सूबाई असम्बलियों में कम से कम एक मखसूस नशिस्त अफराद बाहम माजूरी के लिए मुख्तस किया जाए। चारों सूबों और वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद नूरुल हुदा मौजूद मेहमान खुसूसी को फॉलो कर गुलदस्ता पेश कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहला तमाम मुस्तहरे कॉलेज की विलायत वासत मुबारक हो। नाम के चंद नसीहत तमाम की समातों में नजर करूँगा उसके साथ ही आपके दिल पे आना मेरा काम था, आपके दिल पे आना मेरा काम था, मेरी चारागिरी आपका काम है, आपके दिल पे आना मेरा काम था, मेरी चारागिरी आपका काम है, अपने भरोसे खैरात देते मुझे देना बना करी आपका काम है, मैं मुसाफिर मदीने का जब से हुआ तब से मिलता नहीं मुझको अपना पता, मैं मुसाफिर मदीने का जब से हुआ तब से मिलता नहीं मुझको अपना पता, इल्म के शहर के दर पे बैठा हूँ मैं, अब मेरी रहबरी आपका काम है, मुझको निस्बत बस आपकी जात से, आपके तो नवाज़ों की खैरात से, मुझको निस्बत बस आपकी जात से, आपके तो नवाज़ों की खैरात से, आप
ही को बदलनी है किस्मत मेरी, ये बिल्कुल के सखी आपका काम है। नारे दोज़ख से मुझको बचा लीजिए, अपने कमरे में मुझे को छुपा लीजिए। नारे दोज़ख से मुझको बचा लीजिए, अपने कमरे में मुझे को छुपा लीजिए। पर्दापोशी गुनाहों की करके मेरे, मुझको करना बड़ी आपका काम है। आपके दर आना मेरा काम था, मेरी चारागिरी आपका काम है। और अबीहा अपना नाम भी नीचे लिखा हुआ है, अबीहा शबीर। मुझे मलाल नहीं अपनी बेरोजगारी का, जो भी जरूरत है मुझे भी नजर नहीं आता। Advisor to Chief Minister Gilgit Baltistan for Women Development, Social Welfare and Youth Affairs, Mohtaram Syed Akhtar Hussain Rizvi Sahab, Secretary, Local Bodies and Rural Development, Janab Asraruddin Asrar Sahab, Provincial Coordinator, Human Rights Commission of Pakistan, Mohtaram Ghulam Abbas Naseem Sahab, सरपरस्त हैं दारुल फाउंडेशन के, उसके अलावा जितने हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान गिरामी यहाँ पे शरीक हैं, बिलखुसूस डिफरेंट लेवल हमारे साथी भाई बहन जो दूर दराज से यहाँ पे आए हैं, अस्सलाम वालेकुम। आपको यहाँ पे तशरीफ लाए और आज की ये कन्वेंशन जो कि पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज की प्रोविंशियल असेंबलीज और मकामी हुकूमतों में रिप्रेजेंटेशन नुमाइंदगी की अहमियत और ज़रूरत को उजागर करने के हवाले से CIP की जानिब से यहाँ पर एहतमाम किया गया है। इस कन्वेंशन के इनेकाद का बुनियादी मकसद जो है वो, चूँकि CIP फोरम का जो थीम है पाकिस्तान में पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज, ट्रांसजेंडर्स और ख़वातीन के हवाले से उनके इलेक्टोरल और पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को इंश्योर करवाने के हवाले से एडवोकेसी का काम जो है इस फोरम की रिस्पॉन्सिबिलिटीज में है। चूँकि इक्वल अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल न होने की वजह से यहाँ जहाँ पे ये तीनों सेगमेंट्स और इनमें भी बिलखुसूस पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज और ट्रांसजेंडर्स जिंदगी की दौड़ में हम देखते हैं कि बहुत पीछे रह गए हैं। अब इन तबकात और बिलखुसूस पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज को आगे लाना और माशरे के दिगर तबकात के बराबर लाना और उनको पॉलिसी मेकिंग का जो अमल है उसमें बराह शमूलियत दिलवाने के लिए जाहिर बात है सबसे पहले एडवोकेसी से इस अमल का आगाज किया जाना पड़ता था। और गुज़िश्ता तकरीबन 1 सालों से हमारा फोरम गिलगित बल्तिस्तान में ये खिदमत अंजाम दे रहा है। क्योंकि हम देखते हैं कि दुनिया में जिन मुहज़्ज़िब अक़वाम ने पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज को इंतखाबी किए हैं, हमने देखा है कि चीफ गेस्ट दीगर अफराद का माज़ूरी, अस्सलाम वालेकुम। CIP एक अरसे से अफराद का मौजूद के लिए इस रीजन में काम करने की कोशिश कर रहा है और अच्छी काम कर रहा है। गो कि इनके लिए बहुत से क़वानीन बनाए गए, अक़वाम मुत्तहिदा के कन्वेंशन के मुताबिक क़वानीन देखें आप, या फिर आईन पाकिस्तान को देखें, जैसे इरशाद काज़मी साहब ने उसको टच किया, सपासनामा में तस्कीम ने आपको बताया, तफसील में नहीं जाना चाहूँगा। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान पर्सन विद डिसेबिलिटीज एक्ट 2019 को आप देखें, जिसके ड्राफ्ट मेकर खुद इरशाद काज़मी हैं, मैं हूँ, दीगर हमारे और साथी भी हैं।
قوانین تو بن گئے لیکن ان کے لیے کچھ نہیں کیا جاتا. جیسے تسلیم نے کہا کہ کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ شاید ہمارے گناہوں کی سزا تھی, ان کو ایک تو سامنے نہیں لے آتے. سب سے بڑا مسئلہ ہی یہ ہے کہ پیرنٹس اپنے بچوں کو سامنے لانے سے کتراتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہمارے کچھ گناہوں کی سابقہ گناہوں کی سزا ہوگی یا اللہ نے ہمیں کوئی اس طرح کا عذاب ہم پہ نازل کیا ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اسپیشل ٹاسک ہے. رب تعالیٰ نے ہمیں ایک اسپیشل ٹاسک دیا ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے لیے کچھ کریں. ان کی لیجسلیشن میں نمائندگی اس لیے بھی ضروری ہے. جس حال میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ایکسیسیبل نہیں ہے. اسی طرح ہماری مساجد, کوئی مسجد ایسی ملک میں آپ کو نہیں ملے گی جو ایکسیسیبل. ان کے لیے ویل چیئر جو یوزرز ہمارے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں بہتر آپ کو بتا سکتے ہیں کہ کسی بھی مسجد میں, کسی مبارکہ میں, کسی جماعت خانے میں ان کے لیے ویل چیئر کا جو ایکسیسیبل واش روم ہوتا ہے وہ ہوتا نہیں. ہمارے مندر میں نے ان لوگوں کو دیکھا ہے جو ویل چیئر پہ گھر کا مالک بیٹھا ہوا ہے لیکن اس کا اپنا گھر ویل چیئر ایکسیسیبل نہیں ہے. تو ہم سب کو اس بارے میں سوچنا ہوگا. اگر یہ اداروں میں ہوں گے, جہاں پہ رجسٹریشن ہوتی ہے وہاں پہ اگر یہ ہوں گے تو یہ اپنے لیے قوانین بنا سکیں گے اور یہ ہمارے معاشرے کا حصہ بن سکیں گے. بہت شکریہ. والدین سے میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے جو اسپیشل چلڈرنس ہیں ان کو سامنے لے آئیں, ان کو سپورٹ کریں. بہت شکریہ. ہماری وزارت کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ میرا کام کا اور ہماری گاؤں غریبت سے جو کہ انسانی جو بنیادی سہولیات ہیں اسے محروم ایک علاقہ ہے. سن 2012 میں اس بچی کے ساتھ ایک افسوسناک حادثہ پیش آیا. بدقسمتی سے ایک بجلی کے شارٹ سرکٹ میں یہ بچی اپنے دونوں ہاتھوں سے محروم ہوئی, لیکن اس نے جو جینے کا جو حوصلہ تھا وہ چھوڑا نہیں اور اس نے اپنے پاؤں کے تمام تر ایکٹیویٹیز کو اپنے ہاتھوں کی جو ڈیوٹیز تھی ان کو اپنے پاؤں پر شفٹ کیا اور شب و روز محنت سے اپنی مرتبہ اس کی کوئی ٹریننگ نہیں ہوئی ہے. ان دنوں یہ بچی جو ہے دار رورل فاؤنڈیشن بنگلور میں زیر تربیت ہے. میں زیادہ سے گزارش کروں گا کہ تعلیم کا جائے میرے سامنے آ جائے. ابھی آپ کو کیا کر رہے ہیں زندگی کی خوبصورت ہوتی ہے. بہت سارے افراد ہم نے دیکھے کہ وہ چھوٹے سے جب زندگی میں ان کوئی چھوٹا ایسا واقعہ پیش آتا ہے تو وہ بڑے نراش ہو جاتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں. اور یہ فیملی منی کے اگلے مقرر ہماری خصوصی دعوت پر یہاں تشریف لائے ہیں. سوشل اینڈ ڈیولپمنٹ ایکٹیوسٹ ہیں, مشہور و معروف پاکستان کے راجہ کرامت صاحب سے گزارش کروں گا کہ جناب آپ اسٹیج پر تشریف لائیں. میں تمام سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے شخصوں پر تشریف لگیں جو دوست موبائل کر رہے ہیں. میں بچی بات بھی کرے گی اور آپ کو دکھائیں گے بھی اس کی پینٹنگ. آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ اپنے شخصوں پر تشریف لگیں. سوری تمام مشن کا آغاز کیا تھا. سب سے پہلے انہوں نے 2019 کا ایکٹ جو ہے پرسن ود ڈسیبلٹیز کے حوالے سے پیکیج کا اعلان کیا اور آج بہت سارے پرسن ود ڈسیبلٹیز اس سے استفادہ کر رہے ہیں. اور آج یہ اس حوالے سے دوسری بہت بڑی کاوش ہے کہ کیونکہ خاص طور پہ جو رائٹ بیس کام ہے یہ ایک بہت لمبا پروسیس ہے. تو یہ جیسا ایجوکیشن کی طرح ہے کہ آپ 16 سال ایجوکیشن کے بعد جا کے کہیں سیٹ پہ پہنچتے ہیں. تو یہ رائٹ بیس کام اسی طرح کا مرحلہ ہے کہ آپ مختلف لیول سے آپ ایڈوکیسی کرتے ہیں, آپ کنونشن منعقد کرتے ہیں, میٹنگیں کرتے ہیں, لوگوں کو ریئلائز کرتے ہیں, تو تب جا کے یہ ایک اسٹیج پہ یہ کام پہنچتا ہے. تو آج کی خصوصی نشست کے حوالے سے میں بات کروں کہ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ افراد باہم معذورین کا پولیٹیکل پارٹیسپیشن خاص طور پہ صوبائی اسمبلی اور لوکل گورنمنٹ میں ان کی شرکت کے حوالے سے. جیسے یہاں ووٹ کاسٹ کرنے کے حوالے سے بھی افراد جو باہم معذور ہیں ان کو مسائل درپیش ہیں. ہم نے اس الیکشن میں بھی اور
गुज़श्ता इलेक्शन में भी हमने देखा कि एक्सेसिबिलिटी एक सबसे बड़ा इशू है। इसके अलावा इस दफा के इलेक्शन में ज़्यादा तजुर्बा हो गया कि इनके वोट एडवांस ही भी सरकारी इदारों से ये रिक्वेस्ट करेंगे कि खास तौर पे अगर मुमकिन हो कि जो बलदियाती एक्ट 2013 उसको अगर कहीं अमेंडमेंट का प्रोसेस अगर किसी तरीके से हो सकता है तो उसको अमेंड करके रेजोल्यूशन दीजिए कि मैं भी ये मुतालबा करूँगा कि हम उनको अगर इस कानून का हिस्सा बना के अगर जिस तरह ख़वातीन की नुमाइंदगी है इस वजह से ये भी अगर हो जाए तो शायद बेहतर तरीके से हमारे मुआशरे के ये तबका है इसको भी बेहतर तरीके से अपनी जिम्मेदारियाँ निभाने का मौका मिलेगा। तो गिलगित बल्तिस्तान में एजुकेशन के इस रेशो को और ख़ास तौर पे दूसरा जो सबसे अहम जो हेल्थ का शोबा है दूसरे अफराद बाहम माजूरी को कभी खुदा की तरफ से कोई सजा या ज़हमत नहीं समझी, बल्कि हमेशा इसे खुदा की तरफ से खूबसूरत तोहफा समझकर कबूल किया है। और उन्होंने अपने इसी नज़रिए के तहत एक इदारे का नाम मिला है अपनी बेटी तस्लीम अब्बास की शादी का दारुल हुनर फाउंडेशन के नाम से, जहाँ पर अफराद बाहम माजूरी और बिलखुसूस ख़वातीन की फलाह व बहबूद के हवाले से काम किया जा रहा है। और सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा इस इदारे का कि जिन्होंने आज एक तारीख की पहली ऐसी महफिल सजाई जहाँ पे मेरे भाई असरारुद्दीन इसरार और आप सब काबिल मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं अफराद बाहम माजूरी के वालिदैन की नुमाइंदगी करते हुए दो चार अल्फाज जो मेरे समझ में आते हैं आपके गोशगुजार करूँगा, लेकिन महीना इतना बाबरकत है, दिल करता है कि हम रहमतुल आलमीन के नाम से शुरू करें तो हमारी बातों में भी असर हो और उस काम में भी बरकत आ जाए। और मुझे एक और आदत भी है कि मजबूरन उर्दू चूँकि इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि शायद किसी को शनाना आए, खुशकी ना आए, वरना हमें अपने ज़बानों को थोड़ा सा आगे बढ़ाना भी है। ऐसा नहीं करेंगे तो फिर ज़बानों का भी एक मसला हमारे सामने है। तो मुझे उम्मीद है कि एक शनान मेरे ख्याल में सबको समझ आती है। मैं शनानात के चंद अशार आपके समातों के नजर करता हूँ और पहले मैं गुजारिश भी करूँगा कि अमूमन में दियार में सयार में जारे नात हो, हमद हो, तिलावत हो, जो भी हो, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह कहने में कंजूसी आप ना करें। वैसे में दिली तो कंजूसी दुरुश में तो ये जो है ना आप कंजूसी का मुजाहरा करते हैं तो पढ़ने वाला समझता है मुझे दुआओं में तेरे रुपा हैरान में बात कर। ऐसा नहीं है, सुभान अल्लाह कहने से आपका क्या लगता है, आप सवाब में दाखिल होते हैं और बहुत बड़ा अजर मिलता है। सुभान अल्लाह इस पे टाइम आपको मैं नहीं लेना चाहता। शनानात के चंद अशार मदीनाई सुजदुर यमस नए वतनोस रसूल पाक रोज़ा मसको ब्रह्म वतनोस माशाअल्लाह अस्हाब सुफाए खलिज सबको खोल के आपके सामने रख दिया है। मैं सिर्फ इतनी सी गुजारिश करूंगा, मिलल महल मिलल है, इल्म हासिल करो मां के गोद से लेके खबर, ठीक है, उम्र की कैद खत्म कर दी नबी पाक। आज हम ये कहते हैं मुझे मां बड़ो मैं पढ़ी लिखी इस पर कहते पढ़ा, ये है ना, तो ये जो है ना नबी पाक के हदीस जब हम गौर करेंगे तो ये चीजें खत्म, कोई कैद कोई बंद नहीं है। अच्छा, फिर तीसरी जो हदीस है जिसमें औरत और मर्द का कोई फर्क नहीं रखा है, तो हासिल करो चाहे वो मर्द है चाहे औरत है। तो यहाँ पे तीन हदीस के बाद कोई मानी नहीं रखता है कि हम किसी तरीके से अपनी बेटियों को तालीम से रोकें। और खासकर आज जो दिन मनाया गया है उन अफराद
میں چونکہ بین مقامی طور پر بھی منع ہے، میں تو سٹارز کے یہ سٹار اب تھوڑی دیر کے بعد اس کے پاؤں کا جو کمال ہے وہ آپ کو نظر آئے گا کہ انسان اگر کوشش کرے تو معذوری خدا تعالیٰ ذہن کی معذوری سے ہوتا ہے، انسان کو ذہن کی معذوری سے اللہ تعالیٰ بچائے، ہم دعا کریں گے اس کے علاوہ کوئی فرد معذور نہیں ہو۔ میں کم از کم میں اس پروسیس سے گزر رہا ہوں، چونکہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے امتحان تھا، میں نے امتحان سمجھا۔ آج ہمارے معاشرے میں آج خود کے میری بہنیں بیٹیاں یہاں بیٹھی ہوئی ہیں، میں بیٹی کے ساتھ مختلف مقامات میں جاتا ہوں ان افراد سے، اسٹاروں سے ملنے کے لیے، تو والدین سب سے پہلے دیر یا بھیڑ کے والدین لوگ بچیوں کو خود ساتھ ایک غیرت کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ یہ بیٹیاں جوان ہو گئی ہے، ہم اس کو کیسے ادھر لے جائیں تو کیا کریں، خدا کرے۔ بھائی دیکھیں، کوئی ایسا کام جو انسان خود کرے، کوئی برائی ہو تو اس سے شرما۔ جب اللہ کی طرف سے ایک امتحان ہے اس کو امتحان سمجھ کے آپ قبول کریں اور اس کو کوشش کریں کہ وہ کہاں تک۔ ہاں اگر وہ تعلیم حاصل نہیں کر سکتی ہے، مجبوری ہے تو چارہ نہیں، اگر ہے اس میں یہ ابیلٹی ہے اللہ نے دی ہے، تو میرے خیال میں جو تندرست اولاد ہے ان سے زیادہ ان افراد کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے جو کسی وجہ سے وہ کمزور ہے جسمانی طور پر، تاکہ وہ گھر کے لیے اور معاشرے کے لیے، قوم کے لیے اپنے آپ کو وہ بوجھ نہ سمجھے۔ میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ کوئی بھی فرد ایسا نہیں ہے کہ جسے ہم بوجھ سمجھیں۔ آج کے اس تقریب میں ہم ڈسٹرکٹ ٹورزم بلوچستان راجہ ناصر صاحب کو اور کی گہرائی سے شامل ہیں۔ تو محترم سامعین و ناظرین، آپ کا وقت بڑا قیمتی ہے، دل تو چاہتا ہے چونکہ ہم شاعری سے بھی تھوڑا سا شغف رکھنے والے لوگ ہیں، پنڈال میں بہت شاعری بھی سب کچھ کریں، لیکن وقت کا دامن بڑا تنگ ہے، اس لیے اگر ہمارے سامنے محترم مہمان بھی تشریف لا چکے ہیں، ان سے ہم باتیں سنیں گے آج۔ تو میں ابتدا ضرور کہوں گا والدین کی نمائندگی کرتے ہوئے جتنے بھی پیرنٹس ہیں، اگر والدین نہیں ہیں تو بہنیں ہیں آج یہاں موجود ہیں، کسی بھی جگہ کوئی اس طرح کا فرد، کوئی اسٹار موجود ہے تو آپ کوشش کریں کہ اس کو آگے سے آگے لے آئے۔ الحمدللہ تعلیم ادارے ہیں، میئرز کے لیے میرے ارشاد قادمی اور ادھر یہاں میرا حسن بلدی سکردو سے پوری نمائندگی کر کے یہاں آئے ہیں، تو یہ دن رات آپ کے لیے اور پھر خواتین کے لیے میری بچی نے تسلیم زہرا نے اپنے طور پہ ایک ادارہ دارالمنور کے نام سے جو کھولا ہے، تو اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم ان افراد کو تھوڑی سی ان کی حوصلہ افزائی کریں، ان کے اندر جو اللہ نے ٹیلنٹ دیا ہے اس ٹیلنٹ کو بالکل اسی طرح سے، اب یہ میری بچی ہے، یہ میری بچی ہے، اس کو میں اپنی بیٹی کہتا ہوں، اور یہ آپ کو ایک سمبل کے طور، حالانکہ پاؤں سے کام کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں، لیکن جن کے ہاتھ بھی ٹھیک ہے، نظر بھی ٹھیک ہے، ذرا سی کمزوری ہوتی ہے سماج کے اندر یا کہیں تھوڑی بہت، تو اس کو گھر میں قید کرنا میرے خیال میں کل کو اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم جواب دہ ہوں گے، اس کا بڑا پوچھ گچھ ہوگا ہم سے۔ لہٰذا میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، گزارش ہے کہ ان افراد کو جہاں کہیں بھی ملے ان کو اداروں تک پہنچائے، ان کی آواز بنے، ان کے دست و بازو بنے، تو یہی ہمارا سرمایہ بنے گا اس دنیا میں بھی اور اس دنیا میں بھی۔ تو اب آج کے حوالے سے یہ پہلے کہتے تو انشاءاللہ اس طرح کی بھی کوئی نظم لکھتے اسرار بھائی، انہوں نے بھی مجھے کل سے اچانک ہوگا کہہ دیا، تو میں معذرت کے ساتھ ابھی میں یہ چاہوں گا کہ آج کے ہمارے مہمان انتہائی قابل محترم یہاں آئے ہوئے حامین سے آج کے حوالے سے سنیں گے، انہی الفاظ کے ساتھ آپ سب سے اجازت چاہوں گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بہت بڑی شکریہ زہرا سے گزارش کروں گی 1 منٹ کے لیے آپ اپنا کام روک دیں اور مہمان خصوصی کو گلدستہ پیش کریں۔ میں کسی
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم صدق الله العظيم. جناب خواجہ ناصر صاحب، وائس چانسلر صاحب، جناب سب کے میں سلام دیتے ہوئے پیش کرتا ہوں. ہم یہاں پر بین الاقوامی قانون اور مختلف اداروں کی بات کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ مخاطب کرتا ہے حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. ان سے اللہ حکم دیتا ہے وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. جو معاشرے کے خوشحال لوگ ہیں، جن کے پاس دولت دیے ہیں، ان کے مال میں حق ہے معاشرے کے اندر جو فقراء ہیں اور جو محروم لوگ ہیں، بیویڈ پرسن جسے کہتے ہیں، جس کو آج کل کبھی اسپیشل پرسن کبھی بھی زیبان کہتے ہیں. جیسا کہ بہت خوبصورت تحریریں آئی یہاں پر کہ زیبان سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ ٹوٹلی کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر ایک چیز میں معامل رکھا ہے تو اس کی طاقت کبھی دوسری چیز میں دیا جاتا ہے. تو میں نے چھوٹے عمر میں پڑھا تھا ہیلن کیلر نام کا کوئی خاتون تھی امریکن. وہ پاکستان آئی تھی 1970 میں کہیں آئی تھی مجھے یاد نہیں. تو وہ جہاز پہ جاتے ہوئے وہ گیٹ پر بیٹھ کر واپس یوں کر رہی تھی، حالانکہ وہ ٹوٹلی بلائنڈ. ہر چیز سے نہیں روک سکتا. بہت سی چیزیں ہم ان کو معاشرے کے مفید پرسن بنا سکتے ہیں. لوگوں نے صحابہ کرام نے اللہ کے رسول سے پوچھا اے اللہ کے رسول ہم کیا خرچ کریں ان پر؟ تو آپ الانفال ایک پوری صورت قرآن مجید نے باندھی ہے جس میں اور جتنے ہمارے یہاں پر اسپیشل افراد موجود ہیں ان سب کو تہہ دل سے السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج کی اس پررونق اور اس بڑی محفل کے اندر میں تو کم سے کم بولنے سے قاصر ہوں. میرے الفاظ میں آپ لوگوں کا جو ویژن ہے، جو آپ لوگوں کی اسٹرگل ہے، جو آپ لوگ محنت کر رہے ہیں، اس کے سامنے میرے الفاظ کم پڑ رہے ہوں گے. الفاظ میں اس لیے کرتا ہوں. آج ہمارے یہاں پر ہمارے بیچ بیٹھے ہوئے ہیں پروفیسر بھی ہے، ڈاکٹر بھی ہے، انجینئر بھی ہے، اور یہ اس یونیورسٹی کی خوش قسمتی ہے کہ ایسا ایک بندہ یہاں وائس چانسلر ہے. آج ہم بیٹھیں گے یہاں پر، ان کو سنیں گے، ہمارے خلیجی صاحب کو سنیں گے، ہمارے رائی صاحب کو سنیں گے، ہمیں کچھ ملے گا. میں دو ہی باتیں کروں گا اور آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا. رائی صاحب اکثر کہتے ہیں کہ گورنمنٹ آ گئی اور حج مہنگا ہو گیا. تو حج لوگوں کے دروازے پہ پھر رہا ہے، یہاں کم کما لیں. یہ جو ہمارے بچے ہیں اسپیشل لوگ ہیں خدمت کر رہے ہیں. دروازے پہ حج چھوڑ کے سعودی والا حج مہنگا ہو گیا، یہ ایشو. اور میں جو ہمارے جو اسپیشل لوگ ہوتے ہیں، جب ان کو میں دیکھتا ہوں، ان سے میں ملتا ہوں، تو میری بولتی بند ہو جاتی ہے. اکثر میں بولتا رہتا ہوں لیکن ان کو دیکھتا ہوں میری بولتی بند ہو جاتی ہے. اور میں اپنے رب کا جتنا شکر ادا کروں، ہم سب اپنے رب کا جتنا شکر ادا کریں بہت کم ہے. جتنا شکر ادا کریں بہت کم ہے. ایک اور میں آپ لوگوں کے سامنے ایک بات کہوں گا کہ اکثر لوگ دین کی دوائیاں دیتے ہیں، گولیاں کھاتے ہیں، یعنی دین نہیں آتی ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. ان کے لیے میں ایک بہت مشورہ اور ایک فرمان دے رہا ہوں. اگر آپ کو سکون چاہیے زندگی میں، آپ نے مکمل طور پر سکون سے رہنا ہے، چھوڑیے جو دوائیاں وغیرہ کے لیے خرچے کر رہے ہو، یہ کسی ضرورت مند کی ضرورتیں پوری کر دو، آپ کو سکون مل جائے گا. زندگی میں تین چیزیں جو ہے وہ تقسیم کرنے سے بڑھ جاتی ہیں. تین چیزیں آپ دوسروں کو دو تو بڑھ جاتی ہیں، باقی چیزیں آپ دوسروں کو کم ہو جاتی ہیں. تین چیزیں جو دوسروں کو دو تو بڑھ جاتی ہیں، وہ ایک جو آپ پاس میں جو آپ دوسروں کو تقسیم کرو گے تو آپ کے پاس بڑھ جائے گی. دوسرا یہ کہ دسترخوان جتنا بڑا کرو گے اتنا آپ کا رزق بڑھ جائے گا. اور عزت آپ جتنی دوسروں کو دو گے اتنی آپ کی خود بڑھ جائے گی. اپنے محترم نواب عباس صاحب سے یہ کہوں گا تن بس کا مسئولیت زیادہ بڑھا ہے تو زیادہ ہونے جا رہا ہے. تو
यही अल्फाज हैं। और एक गुलाम अब्बास साहब के जो मैडम हैं, इनसे मैं मिला जाके, गुलाम अब्बास साहब मेरे उस्ताद हैं। इस हवाले से मैं ये बात की हकीकत आपके सामने रखता हूँ। अगर गुलाम अब्बास नसीर जैसे बाप वालिदैन बाप अगर हो तो दुनिया की कोई बेटी किसी से पीछे नहीं। ऐसे वालिदैन अल्लाह सबको नसीब करे और सब वालिदैन को ऐसी सोच नसीब करे, ऐसी सोच देने जो गुलाम अब्बास नसीर के अंदर है। अपनी बेटी के साथ साई की तरह खड़े हैं और जितनी तनकीद होती है इतना अपनी बेटी को सपोर्ट कर रहे हैं। और इनका एक डिसीजन है कि हमेशा दूसरों को खुश रखोगे तो खुश रहोगे। और यही कहना मैं मजीद ज्यादा टाइम आप लोगों के दरमियान है बगैर इरशाद कादरी साहब जो बहुत ही हमारे लिए सिंबल है। अक्सर हम लोग कहते हैं कि जो जिनको नजर नहीं आता है वो ही अंधे हैं। इस माशरे में तकरीबन 90% लोग अंधे हैं। 90% जिनके आंखों का ऑपरेशन कराना वो अंधे नहीं है। 90% लोग अंधे हैं। इसलिए आते हैं कि जो बुरा हुआ देखते हैं, जिसका जुल्म हुआ था वो देखते हैं, बिल्कुल खामोश रहते हैं, वो भी अंधों से बदतर है। वो अंधों से बदतर है। मैं ये कहूँगा कि ये हमारे लिए एक सिंबल है। हमें इनको फॉलो करना चाहिए। हमें देखना है कि आप इर्द गिर्द क्या हमारी वजह से, अच्छा मैं मुझसे ये नहीं पूछा जाएगा कल क़यामत के दिन की आप क्या थे, क्या मुझसे ये पूछा जाएगा कि आपका हमसाया भूखा था, आपका हमसाया जरूरतमंद था, आपने पेट भर के खाया, ये मुझसे पूछा जाएगा। वो मुसलमान था, गैर मुसलमान था, ये मुझसे नहीं, ये उससे पूछा जाएगा। तो एक चीज मैं ये कहूँगा कि हम अक्सर जो होते हैं अल्लाह के इख्तियारात हम उनको इख्तियार करने की कोशिश करते हैं। ये जन्नत जाएगा वो जहन्नम, मैं जन्नत जाऊँगा, ये अल्लाह का काम है। जिसको जन्नत भेजना है, जिसको जहन्नम भेजना है, वो उसका काम है। मुझे जो वो मैं पूरी कर दूँ, वो तुम्हें पूरी कर दूँ। लोगों को लड़ा के, लोगों को तकलीफ पहुंचा के हम जिंदा लोगों को तंग करते हैं। हमारा ये नेचर है लोगों का। हम अक्सर जो मामूली माजूर हो उसका हम मजाक उड़ाएंगे और खुश हो जाएंगे। ये शायरी है हमारे लोगों की, अक्सर शायरी है। माजूर लोगों का मजाक उड़ाएंगे, खुश हो जाएंगे और थोड़ा सा हमें कोई मुकाम मिले तो हम और उम्मीद रखते हैं कि हमें जन्नत नहीं जो डॉक्टर साहब और जितने मेहमान और भाई साहब भी यहाँ पर अभी आए हैं, मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए रिवायती तकरीर में शमसुद्दीन साहब, रिजवी साहब, इसरार साहब, हमारे गुलाम अब्बास नसीम साहब, बाबजूद से और खुसूसन हमारे शाह नियाज़ अली साहब, फराज साहब। सबसे पहले मैं आपको अपने एक जिंदगी का तजुर्बा, हमने जिंदगी में क्या देखा, कैसे मेरा बड़ा बेटा है, सुनियार शाह उसका नाम है। He is now 99 years today, was 22 years now. वो 6 महीने का था। हमने महसूस किया कि उस बच्चे के अंदर जिंदगी जो कहती थी, छोड़ो बच्चे आप भी इस तरह के जब छोड़े हंसते थे पीछे। खैर मैं उस वक्त अलामा इकबाल यूनिवर्सिटी में डायरेक्टर था, तो बल्कि नया गया था, तो मुझे किसी ने कहा कि एक नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हैंडीकैप NIH जो पीछे, तो इसमें उस बच्चों को ले जाए और देखिए कि इसके अंदर कोई मसला तो नहीं है। वहाँ एक डॉक्टर साहब बड़े अच्छे ने, उन्होंने मुझे कहा कि डॉक्टर साहब मैं आपको एक हकीकत बताता हूँ कि आपके बच्चे को मसला है, लेकिन ये मसला इसका ज्यादा नहीं है, मसला आपके साथ होगा। ये बच्चा जो है ये नॉर्मल बच्चा नहीं रहेगा। 6 महीने का था। हमारे लिए मिसेस मेरे साथ थी, तो हम मोबाइल पर एक दफा पढ़े ना, तो
تو میموری اللہ نے اس کو اتنی بڑی دی کہ اس کو کتاب کا سفر دیکھتے ہی جاتا ہے. یہ اللہ کے ایک نظام ہے کہ جب آپ سے ایک صلاحیت چھین لے تو دوسرے نہیں ہے. اس لیے وہ جو اسرار صاحب نے بات کی کہ کوئی بندہ کسی حوالے سے تو محفوظ ہو سکتا ہے ایک حوالے سے، لیکن اللہ کا جو نظام ہے وہ کئی حوالوں سے اس سے زیادہ کیپیبل ہو سکتے ہیں اور ان کے پاس صلاحیت ہو سکتی ہے. دوسری بات، میرے ایک دوست ایک دن آیا، پروفیسر الیاس، بڑا پریشان تھا. مجھے کہا کہ میری بچی نیچے اتر رہی تھی گاڑی سے، سیڑھی سے پھسل گئی اور اس کا جو اسپائنل ہے انجری ہو گئی اور ڈسیبل. اب وہ ینگ بچی ہے، چیئرس پہ آ گئی. تو یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہم سب زندگی کے کسی نہ کسی سٹیج پہ معذور ہوئی ہیں، کوئی بڑھاپے میں، کوئی ایکسیڈنٹ میں. لہٰذا یہ کہنا کہ کوئی آپ ہے اور میں نہیں ہوں، ہم نے بڑی کوشش کی کیونکہ میرے اندر ایک ایسے بچے کا باپ جس نے تمام کہ کوئی اسلام آباد کا اسکول اس بچے کو لے نہیں تیار نہیں تھا. اب اس سے اندازہ لگائے کہ اس معاشرے کی بے حیثیت. اس لیے کہ کوئی یہ ذمہ داری نہیں لے رہا تھا کہ ہم واش روم گراؤنڈ فلور پہ کریں یا اس کا کلاس